अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मखरुद्दीन चिश्ती आपका बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ। आज के अमल के अंदर जो मैं आपको बताने वाला हूँ, इस अमल को गौर से देखें, गौर फरमाएं। ये जो अमल है, ये है पति या पत्नी को वापस बुलाने का सुलेमानी नक्श। सुलेमानी नक्श का आपने नाम सुना होगा, जो बहुत ही काबिल नक्श है। अगर आपका पति या आपकी पत्नी कहीं पे भी हैं, किसी भी जगह बैठे हैं, किसी भी घर पे बैठे हैं, किसी के भी घर, अपने घर चली गई, या आपकी बीवी अपने अम्मी अब्बू के बैठी है और वापस नहीं आ रही है, या तलाक लेने की ज़िद कर रही है, या आपका जो शौहर है वो ऐसा कर रहा है, तो अपनी पत्नी या पति को वापस बुलाने का ये सुलेमानी नक्श है। ये जो सुलेमानी नक्श है वो बहुत ही काबिल नक्श है और बहुत ही अरसे से, बहुत ही मुद्दतों से ये नक्श चला आया है, जिनका लोगों को जो है वो मालूम नहीं है। जो मैं आज आपकी खिदमत में लेकर के आया हूँ, आपके लिए लेकर के आया हूँ ख़ास तौर पे, क्योंकि मेरे पास बहुत से मसले आते हैं। जो लोग कहते हैं कि बाबा हमारी जो बीवी है या हमारा शौहर है हमें छोड़ के चला गया है और इतना अरसा हो गया है वो वापस लेने नहीं आते हैं। बीवी तो ये बोलती है कि मेरा शौहर मुझे छोड़ के चला गया, वापस नहीं आ रहा है। ऐसा भी मसला है, ऐसे मसले भी आते हैं। और जो है कई दफ़ा ऐसा भी है कि शौहर बोलता है, पति बोलता है कि मेरी बीवी जा कर के बैठ गई है अपने जो है मायके में, अपने अम्मी अब्बू के घर या अपनी बहन के घर, अपने भाई के घर, और वापस नहीं आ रही है। वो वापस उसे आने नहीं दे रहे हैं। पता नहीं क्या मसला है, क्या बात है। तो वो काफ़ी जगह से परेशान हो लिए हैं, काफ़ी उन्होंने मशक्क़त कर ली है, उसके बावजूद भी काम नहीं हो रहे हैं। तो अगर आप अपनी पत्नी को या अपनी बीवी को, अपने शौहर को बुलाना चाहते हैं, वापस बुलाना चाहते हैं, तो ही इस सुलेमानी नक्श का इस्तेमाल करें। यह नक्श बहुत ही काबिल नक्श है और इस नक्श को इस्तेमाल में लाने के लिए क्या किया जाएगा और किस कदर किया जाएगा, इसे गौर से सुनें और इस वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखें। अगर वाकई में आप परेशान हैं, ऐसी परेशानी से, ऐसी मुश्किलात में अगर आप हैं, तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखें, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काबिल साबित होगी और आपकी जो मुश्किलात है वो हल हो जाएगी। तो इंशाअल्लाह आपको फ़तह हासिल होगी और आपकी बीवी या आपका शौहर अगर वो छोड़ के गए हैं तो वो वापस इस कदर आएंगे कि दोबारा छोड़ के नहीं जाएंगे। ये मेरा कौल है। दोबारा किसी का कहना नहीं मानेंगे, सिर्फ आपके इशारों पे नाचेंगे और आपका कहा मानेंगे। ये एक ऐसा सुलेमानी नक्श है, इतनी ताकत है इस सुलेमानी नक्श में। अगर बशर्ते शर्त ये हैं कि आप नमाजी होना चाहिए, आप नमाजी होना चाहिए, आपको पूरा तसव्वुर करके अपने शौहर का या अपनी बीवी का ही तसव्वुर पूरा करके ही आपको ये नक्श तैयार करना है और पूरी एहतियात से करना है, पूरा पाक साफ हो करके और वज़ू करके ही करना है। और जिस जगह आप इसे तैयार करेंगे, ये ख़ास तौर पे ख्याल रहे कि ये जो सुलेमानी नक्श है ये 2 कब्रों के बीच में होगा। 2 कब्र, जो 2 कब्रें होती हैं, 2 कब्रों के बीच में बैठ करके ही ये सुलेमानी नक्श तैयार होगा। और वहाँ पे आपको अगरबत्ती, जो खुशबू वाली अगरबत्ती है, वो ले करके जानी है कब्रिस्तान में, वहाँ पे जलाना है और ख़ुद को पाक और साफ़ हो करके और वज़ू करके ही आपको ये करना है। साफ़ कपड़े पहन करके जाएं, साफ़ हो करके जाएं। इसके बाद में ही आप इस नक्श को वहाँ पे कब्रिस्तान में जा कर के इसे तैयार करें। और जो वक्त है वो वक्त रहेगा 10 से 12 के बीच का, 10 से 12 के बीच का वक्त रहेगा कब्रिस्तान में जा कर के इसको तैयार करने का, इस सुलेमानी नक्श को। अब आप गौर से देखें कि ये सुलेमानी नक्श जो है वो क्या है। ये देखें, ये सुलेमानी नक्श इस कदर आपको तैयार करना है। बीच में आप देख रहे हैं पति या पत्नी का नाम, ठीक है।
آپ کی بیوی اگر چھوڑ کے گئی ہے، شوہر اسے واپس بلانا چاہتا ہے تو بیوی کا نام لکھے گا، اور اگر بیوی اپنے شوہر کو بلانا چاہتی ہے تو شوہر کا نام لکھے گی۔ یہ اس قدر آپ کو نقش بنانا اور بیچ میں اس کا نام لکھنا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو میں ایک چھوٹا سا کلام بتاؤں گا، وہ کلام آپ کو بول کر کے، پڑھ کر کے اور دم کرنا ہے سلیمانی نقش پہ۔ اس سلیمانی نقش پہ آپ کو دم کرنا ہے، اور وہ دم کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کو 3 دفعہ 3 بار درود پاک پڑھنی ہے اس کو شروع کرنے سے پہلے۔ جو کلام ہے جو میں آپ کو بتاؤں گا، جو اللہ کا پاک نام ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا، وہ بولنے سے پہلے آپ کو 3 بار درود پاک پڑھ کر کے اور دم کرنا ہے اس نقش پہ۔ اس نقش پہ دم کر کے 3 دفعہ پڑھ کر کے کوئی بھی درود پاک جو بھی آپ کو یاد ہو، اس کے بعد میں یہ ہے وہ اللہ کا پاک نام، یہ آپ کو بول کر کے اور اس نقش پہ آپ کو دم کرنا ہے۔ اس نقش پہ یہ ہے وہ پاک نام، جو اللہ کا پاک نام ہے، جو مدثر نام ہے، وہ ہے واہ محمد رسول اللہ، واہ محمد رسول اللہ۔ یہ آپ کو پڑھنا ہے، واہ محمد رسول اللہ، واہ محمد رسول اللہ۔ یہ پڑھ کر کے آپ کو دم کرنا ہے اس پہ، اور یہ پڑھنا کتنی دفعہ ہے؟ اس سے پہلے، پڑھنے سے پہلے آپ کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ خیال رہے، یہ شرط ہے کہ آپ کو درود پاک پڑھ کر کے اس پہ دم کرنا، اس کے بعد میں ہی یہ جو اللہ کا پاک نام پڑھ کر کے پھر اس پہ دم کرنا۔ اور کتنی دفعہ آپ کو پڑھنا ہے وہ غور فرمائیں۔ آپ کو جو پڑھنا ہے یہ اللہ کا جو پاک نام ہے پڑھ کر کے، اور اس پہ جو دم کرنا ہے اس نقش پہ، وہ آپ کو کرنا ہے 576 دفعہ۔ 576 دفعہ اس اللہ کے پاک نام کو پڑھ کر کے اور اس پہ دم کرنا ہے۔ یہ نقش جو آپ کو تیار کرنا ہے وہ صرف ایک ہی دفعہ تیار کرنا ہے، ایک ہی دفعہ تیار کرنا ہے۔ جیسے پہلے روز آپ گئے قبرستان میں، جا کر کے آپ نے اس جگہ کو خوشنما بنا لیا، خود کو پاک صاف اور کر کے، وضو کر کے، پوری نیت سے، پوری احتیاط سے، اور نمازی ضروری ہے، 5 وقت کے نمازی ہوں، آپ نے یہ جا کر کے وہاں پہ کیا، ٹھیک ہے، پہلے روز آپ نے کیا، اس جگہ کو بھی خوشنما کر لیا، پہلے روز آپ نے یہ کیا، پہلے روز جب یہ تیار ہو گیا، یہ آپ نے کر لیا۔ اب آپ کو دوسرے روز پھر وہاں جانا ہے، اور یہ نقش ساتھ لے کر کے جانا ہے، اور اس پہ دم کرنا ہے۔ یہ تیار نہیں کرنا، تیار صرف ایک ہی بار کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس پہ دم کرنا ہے پھر سے 576 دفعہ، دوسرے روز بھی، پھر تیسرے روز، اس کے بعد یعنی یہ آپ کو صرف 3 روز کرنا ہے، 1 روز، 2 روز، 3 روز، صرف 3 روز کرنا ہے، لیکن بنا ناگا کرنا ہے، یہ خیال رہے، یہ شرط ہے، بنا ناگا آپ کو یہ کرنا ہے، بیچ میں ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ اگر ٹوٹ گیا، چھوٹ گیا، ناگا ہو گیا تو دوبارہ سے کرنا ہوگا۔ ایک دفعہ میں 576 دفعہ کرنا ہے، ایک بار میں، پہلے دن، دوسرے دن، پھر تیسرے دن۔ پھر جب یہ پورا مکمل ہو جائے اس کے بعد میں آپ کو یہ جو نقش ہے، یہ نقش آپ کا کوئی صاف کپڑا پہنا ہوا، کوئی صاف کپڑا، صاف کوئی دھویا ہوا کپڑا، صاف کپڑا ہو آپ کا، وہ صاف کپڑے کے اندر آپ کو یہ ڈال کر کے رکھ دینا ہے۔ یعنی کہ آپ کا جو بھی کپڑا ہے جسے آپ نے پہلے پہنا ہوا ہو، اس کے بعد میں آپ اسے دھو لیں، دھو کر کے اس کو صاف کر لیں، پاک صاف کر لیں اس کو کر کے، اس کے بعد میں اس نقش کو آپ اس کے اندر ڈال کے رکھ دیں۔ ڈال کے رکھ دیں کتنے روز؟ صرف 3 روز۔ 3 روز آپ کو یہ نقش اپنے کپڑے میں ڈال کے رکھنا ہے۔ چوتھے روز اگر آپ کا شوہر یا آپ کی بیوی آپ سے رابطہ نہ کرے تو کہنا اللہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر آپ نے اللہ کو حاضر ناظر جان کر کے، اللہ پہ اطمینان رکھ کر کے، پوری احتیاطی سے، مستعدی سے، پورے تصور سے اگر آپ نے کیا
پوری نیت سے آپ نے کیا تو انشاءاللہ آپ کی بیوی ہو یا آپ کا شوہر ہو، پورے جہان میں، پوری کائنات میں، پوری دنیا میں کہیں پہ بھی ہوں، وہ آپ کے پاس خود آئیں گے اور دوبارہ آپ کے بغیر رہ نہیں پائیں گے۔ آپ کو آپ کا ایک جیسے آپ نے جو کچھ بھی حکم اس کو کر دیا، وہ حکم کے غلام ہوں گے آپ کے۔ اور یہ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں اس نقش کو 4 دفعہ موڑ کر کے، 4 بار موڑ کر کے ہی آپ کو اپنے کپڑے میں رکھنا ہے، یہ خاص خیال رہے۔ آپ یہ خود اسے کر کے دیکھیں، اگر آپ کرنے میں ناکامیاب ہیں یا کر نہیں پا رہے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کریں۔ اللہ حافظ۔